Have you ever thought about working abroad in China but didn't know where to start? Today I'm going to share with you how I found job in China and how you can too. The first step is to research job market in China and understand types of jobs that are available for foreigners. Websites like LinkedIn, Glassdoor, and Indeed are great resources for job listing in China. Networking is the key when it comes to finding a job in China. Attend job fairs, join expat groups, connect with professionals in your industry on social media platforms like WeChat and LinkedIn. Consider reaching out to recruitment agencies that specialize in placing foreign workers in China. They can help match you with potential employers and navigate the visa application process. It is important to tailor your resume and cover letter to Chinese market. Highlight your international experience, language skills, and cultural understanding to stand out to potential employers. Once you have secured a job offer, make sure to research the company and familiarize yourself with Chinese work culture. Being prepared will help you make a smooth transition in your new role. By following these steps, you can find great overseas employment opportunities in China just like I did. Assalamu alaikum friends, I hope all of you are doing well. Welcome to my YouTube channel. This is your friend Tanzim in China. In today's video, I'm going to share with you how did I find job in China while I was working in Pakistan. जी गाइस, जैसा कि मैंने मेंशन किया कि आपको लिंक्डइन, ग्लासडोर, इंडीड इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपनी प्रोफाइल बनानी चाहिए. अपना जो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है वो भी उसमें ऐड करें आप, और एक्सपर्ट ग्रुप्स ज्वाइन करें. जैसा कि फेसबुक पे बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, इस तरह से एक चाइना में यूज़ होने वाली ऐप है वीचैट. वीचैट पे भी बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं. पहले तो आप उसमें उन ग्रुप्स को ज्वाइन करें. उन ग्रुप्स में जॉब्स वगैरह लोग पोस्ट करते रहते हैं. जी गाइस, नाउ आई एम गोइंग टू शेयर विद यू हाउ डिड आई फाइंड जॉब इन चाइना. तो मैं चाइना में फ़र्स्ट टाइम आया था नवंबर 2014 में. तो उससे पहले मैं पाकिस्तान में काम कर रहा था, एडोफ्लेक्स में काम कर रहा था. तब एडोफ्लेक्स टेक्नोलॉजी नहीं आई थी. तो उससे पहले मैं ये कर रहा था, मैंने लिंक्डइन पे प्रोफाइल बनाई हुई थी अपना सारा एक्सपीरियंस उसमें ऐड किया हुआ था. जहाँ जहाँ मैंने काम किया था वो सारा एक्सपीरियंस उसमें ऐड किया था अपनी प्रोफाइल के अंदर. तो आईटी कंपनीज़ ओवरऑल द वर्ल्ड में आईटी कंपनीज़ को सर्च करता, और वहाँ के जो रिक्रूटर होते थे, वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ होते थे, उनमें से रिक्रूटर्स को सर्च करके उनको ऐड करता था. और साथ ही उनको एक मैसेज भेज देता था कि अगर आपकी कंपनी में कोई ओपनिंग हुई या कोई जॉब अपॉर्चुनिटी हुई एडोफ्लेक्स के लिए, डेवलपर्स के लिए, तो मुझे कंसीडर करें. खैर, इस बात को तकरीबन साल गुजर गया. पहले मैं डेली बेसिस पे ये काम करता था, लिंक्डइन पे जाता और कनेक्शंस ऐड करता और रोज़ मैसेजेस करता लोगों को, रिक्रूटर्स को. फिर जब मैं थोड़ा इस काम से थक गया तो मैंने डेली बेसिस की बजाय हफ्ते बाद लिंक्डइन को चेक करना शुरू किया. तो इस दौरान एक चाइनीज़ रिक्रूटर भी मुझे मिली. तो उसके साथ भी मेरी बातचीत होती रही कि अगर आपकी कंपनी में कोई जॉब ओपनिंग हुई तो मुझे लाजमी कंसीडर करें. खैर, इस तरह से मैं आपको बताया कि हफ्ते बाद लिंक्डइन चेक करता था. तो एक दिन मैंने लिंक्डइन ओपन किया तो मुझे एक मैसेज आया हुआ था चाइनीज़ रिक्रूटर का कि हमारी कंपनी को एडोफ्लेक्स का बंदा चाहिए. अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अपनी जो अपडेटेड रिज्यूमे है वो मुझे सेंड कर दो. मैं अपने हायरिंग मैनेजर को सेंड कर दूंगी, तो फिर आपका इंटरव्यू स्केड्यूल करवा देंगे. अब जिस दिन मैं चेक कर रहा था वो मैसेज वो तकरीबन 7 दिन पहले आया हुआ था. तो मैंने फ़ौरन से पहले उसको उस मैसेज का रिप्लाई किया कि अगर अभी भी वो अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है तो मैं आपको अपनी अपडेटेड सीवी भेज देता हूँ, तो मेरा इंटरव्यू स्केड्यूल करवा दें. साथ ही मैंने मैसेज किया कि अपना स्काइप आईडी भेज दो, ताकि अगर मैं लिंक्डइन पे लॉगिन ना करके चेक कर सकूँ तो मैं आपसे स्काइप पे कांटेक्ट कर सकता हूँ. तो उसका रिप्लाई आया मुझे अगले दिन ही कि हमने ऑलरेडी बंदा हायर कर लिया हुआ इंडिया से, तो अभी कोई ओपनिंग नहीं है एडोफ्लेक्स डेवलपर के लिए. तो जैसे ही कोई जॉब अपॉर्चुनिटी आती है हमारी कंपनी में तो मैं आपको कंसीडर करूँगी और आपका सीवी अपने हायरिंग मैनेजर को भेज दूँगी. तो इस दौरान आप ये करो कि आप मुझे अपना अपडेटेड रिज्यूमे भेज दो. मैंने अपनी सीवी को अपडेट किया और उसको फ़ौरन से पहले भेज दिया, और उसने मुझे स्काइप आईडी भी दे दिया. मैंने उसे स्काइप पे भी ऐड कर लिया. 2-3 दिन गुजरे तो मैंने फिर से उसे मैसेज किया स्काइप पे, ये चेक किया कि कोई जॉब अपॉर्चुनिटी है.
تو اس نے کہا جی ابھی ایڈوب فلیکس کی تو کوئی نہیں ہے، تو ہمیں ایک اینگولر جی ایس کا بندہ چاہیے جاوا اسکرپٹ میں جو کام کر سکے۔ میں نے کہا میں نے جاوا اسکرپٹ میں سمپل جاوا اسکرپٹ میں کام کیا ہوا ہے لیکن اینگولر میں کام نہیں کیا ہوا، تو اس کے لیے کہتی پھر تو شاید آپ کے لیے سوٹیبل نہیں ہے۔ لیکن میں نے کہا کہ یار یہ کوئی اتنا مشکل تو نہیں ہے، کیونکہ جاوا اسکرپٹ کا ایک فریم ورک ہے، تھوڑے دن میں لگا کے اس کو سیکھ لیتا ہوں۔ تو خیر میں نے تب سے وہ اینگولر سیکھنا شروع کیا، ایک ہفتہ سیکھا ہے میں نے اسے۔ تو پھر میں نے اسے کہا کہ اب میرا نا انٹرویو اسکیجول کروا دیں، تو وہ کہتی چلو ٹھیک ہے، لیکن اس نے کہا مجھے اب اپنی سی وی میں نا اینگولر جی ایس کو ایڈ کر لو۔ میں نے سی وی کو اپڈیٹ کیا، اسے دوبارہ سینڈ کر دیا۔ خیر میرا انٹرویو اسکیجول ہو گیا، اور انٹرویو بہت سمپل سا ہوا کہ اس میں مجھے نا ایک پیس آف کوڈ دیا گیا، یعنی 6-7 لائنوں کا، اور کہا کہ اس میں نا ایک ایرر ہے، یعنی سنٹیکس ایرر ہے، تو وہ آپ اس کو فکس کریں۔ وہ ایزی تھا، تو میں نے ایزیلی اسے ریزولو کر دیا۔ اور اس میں 3 لوگ تھے، ایک تھا وہ مینیجر تھا اس پروجیکٹ کا، اور ایک جاوا اسکرپٹ ڈیولپر تھا۔ ان سب لوگوں کے ساتھ آ کے میری ملاقات بھی ہوئی تھی، اور ایک اس میں اسکرم ماسٹر تھا، اسکرم سے ریلیٹڈ وہ کوشچن پوچھ رہا تھا، اور جو مینیجر تھا وہ ٹیم اسٹرینتھ کے بارے میں اور کس کمپنی میں کام کیا اور وہ کیسے کام کرتے ہیں، یعنی انوائرمنٹ کے بارے میں اور ورک کلچر کے بارے میں وہ کوشچن کرتا رہا، یعنی جنیرک سا انٹرویو تھا۔ اور انٹرویو میرا 30 منٹ کا تھا۔ اب مجھے یہ تھا کہ شاید، کیونکہ مجھے ریکروٹر نے بتایا تھا کہ آپ کے 3 انٹرویوز ہوں گے، ابھی آج پہلا ہے، یہ بیسک انٹرویو ہے، اس کے بعد ایک اور انٹرویو ہوگا، وہ تھوڑا ہارڈ قسم کا ہوگا، پھر اس کے بعد ایچ آر کے ساتھ ہوگا۔ خیر وہ انٹرویو کمپلیٹ ہو گیا، میں 50-50 تھا کہ پتہ نہیں اب یہ لوگوں کا کیا فیڈ بیک ہوگا۔ میں نے اگلے دن اس سے پوچھا، بلکہ اس کا خود میسیج آیا مجھے اسکائپ پہ، کانگریچولیشنز یو ہیو پاسڈ یور انٹرویو۔ تو میں بڑا خوش ہوا، تو میں نے اسے پوچھا نیکسٹ انٹرویو کب ہے؟ وہ کہتی بس ایک ہی انٹرویو ہے، ایک ہی انٹرویو تھا، وہ ہو گیا آپ کا، اب ایچ آر آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کرے گی۔ بلکہ نہیں، وہ کہتی کہ میں ہی ابھی آپ کو نا ہائرنگ مینیجر نے مجھے بتایا، تو میں 1-2 دن تک نا آپ کو آفر لیٹر سینڈ کروں گی، اگر آپ کو آپ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ ہم کریں گے۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے۔ خیر 3-4 دن بعد مجھے آفر لیٹر مل گیا، اور سیلری بس اس ٹائم تھی گئی 12,000 RMB، تو تب ان دنوں میں بنتی تھی 1,90,000 تقریباً بنتی تھی پاکستانی روپیز میں۔ تو میں نے کہا چلو یار یہاں سے تو ہم پاکستان سے نکلتے ہیں، وہاں پہ جا کے دیکھیں گے کیا بنتا ہے۔ خیر میں نے آفر ایکسیپٹ کر لی، اور اس کے بعد اس نے مجھے کانٹریکٹ سینڈ کیا، تو کانٹریکٹ میں نے سائن کیا اور اسے واپس بھیج دیا۔ اس کے بعد سارا پروسیس آ جاتا ہے کہ ویزا وغیرہ اپلائی کیا، تو وہ انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں یہ ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جب آپ کو آفر لیٹر مل جائے چائنا سے تو کس طرح سے آپ نے کون سے ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں اور کیا پروسیجر ہے ویزا اپلائی کرنے کے لیے، یہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کرتا ہوں۔ تو آئی ہوپ یو گائز لائک مائی جرنی ہاؤ ڈیڈ آئی فائنڈ جاب ان چائنا۔ تو اگر آپ اسی طرح کی چائنا سے ریلیٹڈ انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اور اپ ٹو ڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔